رضوان رسول محمود ہے. رضوان جی آپ بلدیہ کے ملازم ہیں جی, اور آپ کو کتنے سال ہو گئے کچھ ملازمت کرتے ہوئے؟ چار سال. اور آپ کس کو ابھی اپیل کرنا چاہیں گے کہ مجھے پکا کریں ادھر کیمرے کی طرف؟ وزیر بلدیہ کو اور وزیر سندھ. سامنے کیمرے کی طرف بولنے کے وزیر سندھ کو بولنے کے ہمیں ریگولر کیا جائے حیدرآباد کے اندر. وزیر سندھ کو ہم کہتے ہیں کہ ہمیں ریگولر کیا جائے. تھینک یو.